الانسان من اجل، پیدا کیا گیا انسان کو اجلت سے، یا تو یہ مطلب، اور یا یہ کہ وہ جو اسرائیل گیا اور زمین منتیں کر رہی تھی، اس نے اجلت سے یوں مٹی کھینچی، خلق الانسان من اجل. اور یا یہ کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ اجلت کرتا ہے، زور لگاتا ہے، اگر وہ زور نہ لگائے نا تو دایا یا ڈاکٹر وہ ڈر جاتی ہے کہ یہ بچہ سردہ ہے، باہر آ نہیں رہا. قسم قسم کے علاج و تدابیر ہے میرے اس کے. خلق الانسان من عجل، اب پیدا ہو گیا تو کہتے ہیں جلدی کرو نا، کسی کو بلاؤ اذان دے، دیر ہو جائے گی، اب جلدی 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 کرو نا، ذرا صاف کرو، جلدی کرو ذرا گٹھی دو. تو خلق الانسان من عجل، اجلت اس کی گٹھی میں ڈال دی گئی. ہر چیز میں اجلت چل رہی ہے. اجلت اس چستی کو کہتے ہیں جو تخریب کا باعث ہو. اجلت ہر ایک کا کام نہیں ہے، بڑے بہادر کا کام ہے. اس کو پھر سرعت کہتے ہیں اور سبقت کہتے ہیں. وسابقوا بالخیرات وسارعوا الی مغفرۃ من رب، اس کو اجلت نہیں کہتے. ایک آدمی کو آپ نے کہا پانی دے دو تو جگ الٹ دیا، آپ نے کہا سالن دے دو تو ڈونگا الٹ دیا، تو یہ کوئی انسان ہے؟ شکل انسان کی ہے، حقیقت میں کوئی اور حیوان ہے. لا الہ الا اللہ. خلق الانسان من اجل، پیدا کیا گیا انسان کو اجلت سے. اس کی عادت ہے کہ جو چیزیں سمجھ نہیں آتی جلدی پوچھنے لگتے، آرام سے بیٹھو. سب باتیں جو آپ کے ذہن میں سوالات ہیں، اشکالات ہیں، سب کے بر وقت جوابات ہوں گے، اور آپ ستھر صاف ستھر ہو کے یہاں سے جائیں گے انشاءاللہ. خلق الانسان من عجل. سأریکم آیاتی، ان قریب دکھاؤں گا تم کو قدرت کی نشانیاں. فلا تستعجلون، پس تم اجلت نہیں کرو. پہلے فرمایا کہ یہ تو اجلت سے پیدا ہے، پھر فرمایا اجلت مت کرو، یعنی وہ جو پیدا ہے وہ تکوین ہے، اور جو مت کرو یہ تشریح ہے، یعنی یہ اجلت اب بڑا ہو کر آپ کے اندر آ کر باعث اصلاح ہے.